बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सेशन की बात करें तो इंतहाई रेंज बाउंड सेशन था। सारा दिन इंडेक्स हमारा 620 पॉइंट, 690 पॉइंट, 680 पॉइंट और 650 पॉइंट, बस 600 के फिगर की जान नहीं छोड़ी सारा दिन इंडेक्स ने। आज जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 268 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने 157 पॉइंट के इजाफे के साथ आपको लो लेवल दिखाया 1,19,128 का। इंडेक्स के आज के हाई लेवल की बात करें तो वो 1135 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,20,106 पे रहा, जो कि बिल्कुल एंड ऑफ टाइम था, तकरीबन 3 बजे, 3-3:15 बजे आप कह सकती हैं। इंडेक्स की क्लोजिंग अगर देखें तो वो अपने हाई से थोड़ा सा नीचे आई 960 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,19,931 पे। वॉल्यूम की बात करें तो 280 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में, और देखा जाए तो पिछले 2-3 सेशन से वॉल्यूम कदरे बेहतर हैं। आज इंडेक्स सुबह 11:15 बजे से लेके तकरीबन 2:05 तक बिल्कुल रेंज बाउंड था, और वही 600 पॉइंट के आगे पीछे इंडेक्स घूम रहा था। अगर किसी सेक्टर में आपको मूव नजर आ रही थी वो कमर्शियल बैंक्स थे, और कमर्शियल बैंक्स में पीछे तकरीबन 3 सेशन से इंश्योरेंस कंपनियां बाय कर रही हैं, तो उस वजह से उसमें जाया भी नहीं जा सकता था कि या तो बहुत अट्रैक्टिव रेट हो तो फिर बंदा जाए, या किसी इंडिविजुअल ने पहले बाय किया हो और इंडिविजुअल दे रहा हो माल तो फिर भी चले, आप कह सकते हैं कि उसमें घुसना चाहिए। लेकिन जिस सेक्टर में इदारों के पास माल पड़ा हो उस सेक्टर में तो कभी ना घुसे हाई साइड पर जाके, क्योंकि इदारे जो है नीचे बाय करते हैं और ऊपर जाकर रिलीज करते हैं माल को। उसके बाद अगर बात करें होल मार्केट की तो देखें कोई भी कुछ ऐसा ज्यादा बड़ी ट्रेडिंग नहीं हो रही। कोई भी प्लेयर ग्रुप वाले हैं या बाकी जो भी हैं बड़े बड़े नामों वाले, वो बहुत ज्यादा ट्रेडिंग नहीं करवा रहे। छोटी छोटी सी ट्रेड ले रहे हैं, वो 20 रुपए का स्टॉक, 30 रुपए का स्टॉक, उसमें 50 पैसे 80 पैसे की दे दिए, उसके बाद नीचे 1 रुपए का स्टॉप लॉस भी दे दिया, तो 20-30 पैसे आपने कमा के या 80 पैसे कमा के क्या करने हैं, जबकि 2 रुपए का या 1.5 रुपए का आपको स्टॉप लॉस साथ नजर आए। लेकिन एक और चीज भी मैंने नोट किया है कि दूसरे का दिल हमेशा आपको बड़ा लगता है। कल मेरे पास कोई भाई बैठे हुए थे और वो सुन रहे थे यूट्यूब पे 1-2 चैनल वालों की वीडियो सुन रहे थे जो कि हमारे PSX में काम करते हैं, बड़े बड़े नाम है। तो उन बड़े नामों में से एक नाम की कल मैंने वीडियो सुनी, वो अपने ही जो पेड मेंबर है उनके उन्हीं से जो है गिले कर रहे थे कि आप मेरी अगर आके YouTube की वीडियो देखते हैं तो नीचे कमेंट किया करें कि मैं बड़ा अच्छा काम करवाता हूं ताकि लोग मेरे पेड ग्रुप को आके ज्वाइन करें। तो जो मेरे भाई मेरे पास सुन रहे थे बैठ के, मैंने कहा यार तुम तो बड़ी तारीफें करते हो इस बंदे की, और ये तो बेचारा खुद ख्वार हो रहा है, खुद मांग रहा है कि आके मुझे देखें, और अपने जो पेड मेंबर है उन्हें को कह रहा है कि आके मुझे ज्वाइन करें, आप आके नीचे कमेंट नहीं करते। फिर उसके बाद दूसरा एक बड़ा नाम था, उनकी वीडियो मुझे सुनने का कल इत्तेफाक हुआ, जो कि 1,20,000, 1,30,40,000 लेते हैं। वो भी बता रहे थे स्विंग ट्रेड के बारे में और इंट्राडे के बारे में, और स्विंग के साथ भी वो कह रहे थे ये ट्रेड लंबी हो सकती है, 1 माह भी चल सकती है, 1 वीक भी चल सकती है, 4-5 दिन भी चल सकती है, और उसके साथ भी वो स्टॉप लॉस का जिक्र कर रहे थे। यानी कि पहले तो बंदा बाइंग करे, फिर उस पर 1 मंथ वेट करे, और उसके बाद 20 स्टॉप लॉस हिट करवा के नुकसान करे। तो बंदा पूछे कि आप 1,20,000, 1.5 लाख रुपया किस काम के लेते हो, कि अगर आपकी मान के किसी बंदे ने बाय करना है, उसके बाद 1 मंथ या 1 वीक 2 वीक वो वेट भी करे, उसके बाद भी नुकसान करे, तो बस जितने भी ऐसे जो बड़े नाम है उनकी सुना कीजिए। वो जब आके यूट्यूब पे बैठते हैं और अपने गुण गुनवाते हैं तो पीछे उनके पास भी कुछ नहीं है। अगर वो क्या कहते हैं पंजाबी में कि खिद्दू फरोलियां लीरे निकल दिया ने, तो इन दिनों में ये ना देखें कि फलां बंदा बड़ी ट्रेड करवा रहा है जी, फलां बड़ी कॉल्स दे रहा है, कोई कुछ नहीं करवा रहा, सब स्टॉप लॉस हिट करवा रहे हैं। बस सब्र करें, देखें जरा इंडेक्स को करता क्या है। आज भी जितनी मूव थी सिर्फ कमर्शियल बैंक्स की वजह से थी, वो आगे जाके टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और कंपनी की मशहूरी के लिए आपको बता दूं कि जो भाई कह रहे थे ना अपने पेड मेंबर्स को कि मेरी वीडियो के नीचे आके मेरी तारीफें किया करें, वो हर बात के बाद थोड़ा सा हंसते भी हैं, तो मेरे ख्याल से आप पहुंच जाएंगे। टॉप एक्टिव स्टॉक में अगर देखें तो सबसे ज्यादा जो वॉल्यूम ट्रेड हुए आज वो KEL में हुए तकरीबन 103 मिलियन के। उसके बाद टॉप एक्टिव स्टॉक में कॉसम, WTL, सिनर्जी, PRL, MBP, प्रीमा, CSIL, गुलेमन टेक्सटाइल और FFL। पाकिस्तान रिफाइनरी को टॉप एक्टिव स्टॉक में देख के याद आया कि रिफाइनरीज में आज अच्छी मूव थी, और वो टोटल मूव जो थी वो इस न्यूज की वजह से थी कि रिफाइनरीज ने POL मसनूआत पर सेल्स टैक्स की छूट का मुस्तकिल हाल मांग लिया। इस वजह से आज मूव थी रिफाइनरी सेक्टर में, रिफाइनरी सेक्टर अच्छा चला। लेकिन ऐसी न्यूज का आ जाना प्रॉफिट टेकिंग करने का मौका फराहम करता है। अब ये नहीं होता कि PRL जो है वो 32 से उठा 34 पे 35 पे चला गया, ये खबर सुन के
تو وہاں پہ آپ نے جا کے بائی کرنا ہے، وہاں پہ بائی نہیں کرنا، وہاں پہ سیل کرنا، اپنی پروفٹ جو ہے اپنے پاس لے کے آنا ہے. جیسے کہ جن بھائیوں نے کل پرسوں ATRL لیا تھا، اس کے بعد NRL لیا تھا، اس کے بعد PRL لیا تھا، تو ان کے لیے اچھا موقع تھا پروفٹ ٹیکنگ کرنے کا، نہ کہ بائی کرنے کا. ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سیکٹر وائز اگر دیکھیں تو جیسا کہ آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ٹوٹل موو جو تھی وہ کمرشل بینکس کی وجہ سے تھی. کمرشل بینکس نے آج گین کیے ہیں 412 پوائنٹ. اس کے بعد پازیٹیو سائڈ پہ آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں، پاور جنریشن، ٹیکنالوجی، ریفائنری، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیز، انویسٹمنٹ بینک، سیمنٹ، فارماسوٹیکل، فرٹیلائزر، مسلینیس، ٹیکسٹائل، گلاس، کیبل، انشورنس. اور نیگیٹو سائڈ پہ انجینئرنگ نے بس 12 پوائنٹ لوز کیے اور ریل اسٹیٹ نے 10 پوائنٹ. ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سٹاک وائز اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ جو پوائنٹ ایڈ کیے وہ نیشنل بینک نے کیے تقریباً 150 پوائنٹ. اس کے بعد BAHL، UBL، OGDC، PPL، HBL، ATRL، KEL، BAFL، PSO، DG خان سیمنٹ، اینگرو، ہپکو، ماری اور PTC. اور دیکھیں تو اوپر جو ہے سٹاک آپ کو زیادہ بینکنگ سیکٹر کے ہی نظر آئیں گے. نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو سب سے زیادہ جو پوائنٹ لوز کیے وہ لک نے کیے 26 پوائنٹ. اس کے بعد HMB نے 23 پوائنٹ اور اس کے بعد اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک نے 16 پوائنٹ. لال پیر کے کل سگنل دیے تھے اپنے پریمیم گروپ میں، اور اس کی جو پہلی بائنگ ہم نے کروائی تھی وہ 23 روپے اور 10 پیسے پہ کروائی تھی. اس کے بعد جو پہلا ٹارگٹ تھا اس کا وہ 24 روپے کا دیا تھا، اور آج الحمدللہ 24 روپے ہٹ ہوا. چھوٹا ٹارگٹ دینے کی وجہ یہ تھی 2-3 روپے کا ٹارگٹ بھی دیا جا سکتا تھا، لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ ایک تو ہمارا انڈیکس سسٹین نہیں کر رہا، کچھ پتہ ہی نہیں چلنا کہ اوپر جانا ہے کہ نیچے جانا ہے. کوئی بھی اچھی خبر یا بری خبر اس کو اوپر نیچے کر سکتی ہے، اس وجہ سے ایک تو ٹارگٹ دیا تھا چھوٹا. دوسرے نمبر پہ چونکہ ہم نے ساتھ میں سٹاپ لاس نہیں لگانا ہوتا تو اس وجہ سے پھر بہت چھان بین کر کے اور بہت دیکھ بھال کے جو لیول دیے جاتے ہیں، سگنل بنائے جاتے ہیں تاکہ ہمارے جو پریمیم گروپ والے بھائی ہیں وہ پھنسے نہیں، سٹاک نہ ہوں. اب ہم باقیوں کی طرح یہ تو نہیں کر سکتے کہ گولیمن ٹیکسٹائل کی کال دیں، اس کے ساتھ 80 پیسے یا 1 روپیہ بچانے کا بولیں اور ساتھ میں 2 روپے کا سٹاپ لاس دے دیں. تو ایسا نہ ہم کرتے ہیں، نہ خود سٹاپ لاس لگاتے ہیں، نہ کسی کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ سٹاپ لاس لگائیں. ہاں اس میں یہ کیا جا سکتا ہے کہ 3-4 لیولز پہ بائنگ ہو سکتی ہے، اور جہاں پہ وہ سٹاپ لاس آپ کو بتاتے ہیں اس سے نیچے بھی آپ کی ایک آدھ لیول بائنگ کا ہونا چاہیے. تو جو بھائی ہمارے ہنس رہے تھے کل، جو ترلے منتے کر رہے تھے تعریفیں کرنے کی اپنی، وہ بھی اس چیز کا ذکر کر رہے تھے کہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ 2-2 3-3 جگہ پہ کیسے بائنگ کی جاتی ہے. تو اگر وہ ہمارا پریمیم گروپ آ کے جوائن کریں اور دیکھیں کہ کیسے 3-3 4-4 جگہ پہ بائنگ کی جاتی ہے اور سٹاپ لاس نہیں لگایا جاتا، اور اس کے بعد کیسے جو ہے وہ آپ پروفٹ بک کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ پورا ان کو گائیڈ کریں گے. تو آپ میں سے بھی جو بھائی ہمارا پریمیم گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی ان کے چاہنے والا سن رہا ہے تو ان تک یہ نمبر پہنچا دیں تاکہ ان کو آسانی ہو ہمارا پیڈ گروپ جوائن کرنے میں. آج کے اس سیشن کا اگر فی پی لی پی دیکھیں تو بینکس نے سیلنگ کی 0.36 ملین کی، بروکر کی بائنگ ہے 0.53 ملین کی، کمپنیز کی سیلنگ 1.30 ملین، فارن کارپوریٹس کی سیلنگ 1.01 ملین ڈالر کی. انڈیویجولز نے آج پھر بائی کیا ہے $1 ملین کا، اور انشورنس کمپنیز نے بائی کیا 1.85 ملین ڈالر کا. میوچل فنڈ ہولڈنگ پہ ہے. اس کے بعد MBFC بھی ہولڈنگ آپ کہہ سکتے ہیں. ادر آرگنائزیشن نے سیل کیا 1.22 ملین کا. اوورسیز پاکستانی کی بائنگ ہے تقریباً $500 ملین کی. کمرشل بینکس کے بڑے چرچے تھے آج، اور ویڈیو کے سٹارٹ میں جو بات کی تھی تب میں نے فی پی لی پی نہیں دیکھا تھا، تب فی پی لی پی آیا ہی نہیں تھا. تو گروپ میں بھی بات کی تھی اپنے پریمیم گروپ میں، بلکہ فری میں بھی بعد میں میسج کیے تھے کہ آج جتنے بھی ہمارے انڈیکس میں یا مارکیٹ میں جو موو نظر آ رہی ہے وہ کمرشل بینکس کی وجہ سے ہے. لاسٹ 3 سیشن کا فی پی لی پی بھی اپنے گروپ میں لگایا تھا کہ دیکھ لیں جہاں پہ انشورنس کمپنیوں نے بائی کیا ہوا ہے پچھلے 3 سیشن میں بینکنگ سیکٹر میں. تو آج یہ نہ ہو کہ انڈیویجول گھس جائے بینکنگ سیکٹر میں اور بعد میں ہم لے کے بیٹھے رہیں اس کو. تو دیکھ لیں بینکنگ سیکٹر آپ کے سامنے ہے، اس میں فارن انویسٹر نے سیل کیا، بینکس نے سیل کیا، کمپنیز نے سیل کیا، اس کے بعد انشورنس کمپنیز نے سیل کیا، میوچل فنڈ نے سیل کیا، ادر آرگنائزیشن نے سیل کیا، اور بائی کس نے کیا؟ انڈیویجولز نے 2.37 ملین ڈالر کا. تو یہ چیز جب انڈیکس ہمارا چل رہا ہوتا ہے، مارکیٹ چل رہی ہوتی ہے، ڈے ٹائم میں انڈیکس اوپن ہوتا ہے، تب فی پی لی پی ہمارے سامنے ہوتا کوئی نہیں. بڑے جو مگرمچھ ہیں وہ تو دیکھ سکتی ہیں، لیکن ہمارے پاس ابھی شو نہیں ہوتا. تو اس ٹائم میں بڑا ہمیں اٹریکٹیو چیزیں لگتی ہیں، بڑا انڈیکس اوپر جاتا نظر آتا ہے، یار 1000 پوائنٹ ہم نے اوپر گین کر لی انڈیکس نے، ہم کچھ بائی نہیں کر رہے. تو دل کو ویسے ہی نہ کچھ چل بل سی ہوتی رہتی ہے بھائیوں کے کہ کچھ بائی کیوں نہیں کر رہے. اب انڈیکس بھی اوپر چلا گیا، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ انڈیکس کیوں اوپر چلا گیا. 1000 پوائنٹ اس نے ایڈ کیے ہیں، 900 پوائنٹ ایڈ کیے ہیں، اس میں سے 500 پوائنٹ تو آپ کے بینکنگ سیکٹر کے ہیں. تو یہ حال ہونا تھا اگر آپ کچھ بائی کرتے تو دیں 1-2 دن دیں انڈیکس کو، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے انشاءاللہ.
کریکشن ملے گی، ڈپ ملے گی، وہاں پہ بھی بائی کر سکتے ہیں. نہ ملی کوئی بریک آؤٹ آ گیا تب بھی دیکھیں گے کہ سٹاک میں ہمیں زیادہ والیوم ملتے ہیں، کس میں ہمیں ایک اپ ٹرینڈ ملتا ہے تو انشاءاللہ اس میں گھس جائیں گے. لیکن ابھی تھوڑا سا صبر کریں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.